ابو جہل پریشان ہو گیا، اس نے حبیب یمنی کو بلایا، حضرت حبیب یمنی آئے، انہوں نے کہا دیکھو جادوگر جو ہوتا ہے نا اس کی طاقت جو ہے صرف زمین تک ہوتی ہے آسمانوں پہ نہیں، تو میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کروں گا کہ ظاہر ہو جائے گا کہ وہ جادوگر ہیں یا واقعی میں اللہ کے نبی ہیں، اور جب حبیب یمنی نے کہا کہ اس چاند کے دو ٹکڑے آپ کر دیں، سرکار نے دعا فرمائی اور انگلی کا اشارہ کیا، چاند دو ٹکڑے ہو گئے۔ اب دیکھیے حبیب یمنی تو مسلمان ہو گیا لیکن ابو جہل جو ہے اس کے نصیب میں ایمان نہیں تھا، تو یہ جو لوگ ہیں نا یہ وہی لوگ ہیں جو شقی ہیں، ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، یہ دیکھتے ہیں پڑھتے ہیں حدیثیں پڑھتے ہیں سرکار کی عظمت کو سنتے ہیں پڑھتے ہیں لیکن پھر بھی نہیں مانتے اور تنقیص کے جویاں رہتے ہیں، ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے رسول اللہ کی تنقیص کی جائے معاذ اللہ۔ اسی لیے امام نے فرمایا، ایسے لوگ جو ہے نا ان کے لیے بہت پیارا شعر ہے، فرماتے ہیں سورج جلتے پاؤں پلتے چاند اشارے سے ہو چاند، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول۔